میرا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے، یہاں مسائل بہت زیادہ ہیں۔ مجھے بچپن سے شوق تھا کہ میں ایسا کچھ کروں جس سے لوگوں کے مسائل ہائی لائٹ ہوں، اسی وجہ سے میں ویڈیو جرنلسٹ بنی ہوں۔ ہماری سوسائٹی میں خاتون کو اتنی اہمیت نہیں دی جاتی، تو اسی وجہ سے میری آمدن بہت کم ہوتی ہے۔ یہاں پر آدمی کو کام زیادہ دیا جاتا ہے کہ وہ آدمی ہے اور وہ کام زیادہ کرے گا۔ یہاں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہاں لوگ دیکھتے ہیں میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے اور بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں، کیونکہ میل نہیں چاہتا کہ خاتون آگے آئے۔ تو ایک خاتون ہونے کے ناطے مجھے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو مرد حضرات ہیں وہ دیکھتے ہیں، اور بار بار یہاں پر جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں اور فیل کرتے ہیں، بہت مشکل ہے۔